إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. ألا تلا لا إن شاء الله تملت لك ملت النبي الكريم صلى الله عليه وسلم کی رسالت کے فیضان سے، اولیاء اللہ کی ولایت کے فیضان سے اذان کی تعریف اور اذان کی حقیقت کے بارے میں جانیں گے. اذان کی حقیقت، اذان کی تعریف، اذان کے معنی آگاہ اور خبردار کرنے کے ہیں، لیکن اصطلاح شرع میں مخصوص طریقے اور مقررہ الفاظ کے ذریعے لوگوں کو خبردار کرنے یعنی فرض نماز کی دعوت دینے کا نام اذان ہے. اذان کی حقیقت، اذان میں ایک مختصر مگر نہایت ہی جامع اور متبرک کلام ہے جس میں اتخاذ اور عمل دونوں کو جمع کر دیا گیا ہے، یعنی تصحیح عقائد اور ترغیب اعمال میں اس کی بہترین طریقے پر تعلیم دی گئی ہے. اولا اللہ اکبر سے ذات باری تعالی کی عظمت اور کبریائی کا اظہار کیا جاتا ہے کہ وہ سب سے بزرگ اور سب سے برتر ہے، جس سے مقصود اس امر کا کیا جاتا ہے کہ ہر قسم کی عبادت اور پرستش کے مستحق صرف وہی ذات ہے. یہ الفاظ آہستہ نہیں بلکہ با آواز بلند ایک دفعہ نہیں بلکہ متوتر 4 دفعہ کہے جاتے ہیں، جس سے ایمان والوں کے دل پر ایک خاص طرح کا اثر ہوتا ہے جو ان کو چونکانے اور موجودہ مصروفیات سے ہٹا کر نماز کی طرف متوجہ کرنے میں مغناطیس اور بجلی سے زیادہ کام دیتا ہے. اس کے بعد توحید و رسالت کی شہادت یعنی خدا کو ایک اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برحق ماننے کا اقرار ہوتا ہے، گویا تمام دنیا کے لیے ایک مؤثر رحمت ہے جس سے اہل ایمان کے ایمان کو عجیب رونق و تازگی حاصل ہوتی ہے. اس کے بعد حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کہہ کر نماز اور عمل صالح کی طرف بلایا جاتا ہے. اس ترتیب ادا یعنی شہادتین کے بعد صلات و فلاح رکھنے میں اس عمل کا اشارہ ہے کہ توحید اور رسالت کی شہادت کے بغیر جس پر ایمان کا دار و بدار ہے بلکہ عین ایمان ہے، اعمال کی کوئی قدر و قیمت نہیں. اور فلاح کا درجہ اعمال کے بعد ہے. فلاح کے معنی کامیابی اور کامرانی کے ہے. بس دعوت نماز کے بعد لفظ فلاح کا استعمال گویا اشارہ ہے نتیجہ نماز کی طرف، یعنی یہ ہے کہ فلاح و دنیاوی ہو یا اخروی اسی عبادت یعنی نماز سے حاصل ہوتی ہے. پھر اس کے بعد دوبارہ اللہ اکبر سے خدا کی عظمت و کبریائی کو جتلا کر کہا جاتا ہے لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود لائق عبادت نہیں. اس سے گویا لوگوں کو اس پر متنبہ کرنا ہے کہ جب وہ اس عبادت کی طرف متوجہ ہو تو کہیں خدا کے سوا کسی اور دوسری چیز کو مقصود اصلی نہ ٹھہرا لے، بلکہ ان کی مشتاق نظریں اسی جانب لگی رہے، اس کا تقرب مد نظر ہو اور ان کا مقصد اصل اور مدعائے دلی کیا دنیا اور کیا آخرت دونوں خدا ہی خدا ہو. اس پر اذان کا اختتام ہے کا آغاز و اختتام لفظ اللہ پر ہونے پر اشارہ ہے کہ هو الاول والآخر کی طرف، یعنی وہی اول ہے اور وہی آخر، باقی سب عدل و فنا ہے. اس میں اس یقین اور اس عزم کا کی تعلیم ہے کہ تمام دنیا فانی ہے، کوئی چیز ذات الہی کے سوا باقی رہنے والی نہیں. بس دل کو دنیا کے بکھیروں سے یکسو ہو کر نماز میں توجہ ہو جانا اور اپنی چند روز زندگی کو مولا کی عبادت میں صرف کر دینا چاہیے. اذان اگرچہ نماز کی دعوت ہے جس کے ذریعے لوگوں کو نماز کی طرف بلایا جاتا ہے، لیکن اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اذان سن کر پہلے انسان اپنے ایمان کو تازہ اور کامل کر لے، پھر نماز کا قصد کرے، کیونکہ صحت اعمال کے لیے ایمان شرط ہے. اذان کی فضیلت، اذان ذکر الہی کی ایک بہت بڑے رتبے کی حامل ہے. اس میں توحید و رسالت کی شہادت علی الاعلان ہوتی ہے. اس میں اسلام کی شان اور برکت کا اظہار ہوتا ہے. اس کی احادیث میں بڑی فضیلت آئی ہے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انبیاء شہداء کے بعد اذان دینے والے جنت میں داخل ہوں گے. بات احادیث میں یہ بھی ہے کہ مؤذن کے مرتبہ شہید کے برابر ہے، اور فرمایا کہ
जहां पर अजान की आवाज जाती है वहां तक सब चीजें कयामत के दिन अजान देने वाले की ईमान की गवाही देंगे। और इरशाद हुआ कि अगर लोगों को मालूम हो जाए कि अजान कहने में किस कदर सवाब है और फिर इनको ये मनसब बगैर कुरार डाले ना मिले तो वह जरूर कुरार डालेंगे, यानी सख्त कोशिश करेंगे। नहीं फरमाया गया कि 7 बरस तक महज सवाब के वास्ते अजान कहे तो इसके लिए दोजख से निजात और जन्नत की खुशखबरी है। ये इसलिए है कि इसमें हदीस और कुरान का मुआफिक 7 बरस नहीं बल्कि 7 दहेज 7 बरस गोया तमाम उम्र अजान कहने कहे। अजान देते वक्त शैतान पर नहायत खौफ और हैबत तारी होती है जिससे वो बदहस होकर भागता है। जहां तक अजान की आवाज जाती है नहीं ठहरता। जिस मुकाम पर अजान कही जाती है वो वहां पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है और वो मुकाम आफत और बलायात से महफूज रहता है। अल्लाह सुबहाना ताला से आखिरी में ये दुआ है कि जो कुछ कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमाए, कहने वालों को भी अमल की तौफीक अता फरमाए, सुनने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमाए। वास्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इन अल्लाह व मलाइकतहु यसल्लून अलैन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।